खुदारा हुजूर का जो प्यार है ना, और ये जो हमारे यहाँ प्यार है ना, नारा लगाना बड़ा खोल के, और हमारे यहाँ ऐलान होता है कि जिसका हाथ ऊंचा हो गया नारे में वो बड़ा आशिक रसूल है, बस सनद जारी हो गई। ये नहीं, इश्क किसी और चीज़ का नाम, इश्क ना किसी। एक नौजवान वो मेरी तरह का जो मौलवी पगड़ी दाढ़ी बांध लेता है ना, दाढ़ी रख के पगड़ी बांधता है, उसको भी क्लीन शेव नौजवान अक्सर गुनाहगार ही नजर आते हैं। हालांकि न किसी के हाल पे तंज कर, न किसी के गम का मजाक उड़ा, वो जिसे चाहे जैसा नवाज दे। हाँ, ये क्या पता है कि किसका दिल कहाँ जुड़ा हुआ है। नौजवानों को नहीं छोड़ना चाहिए ये सुन्नत को, इन्हें मजबूती से थामना चाहिए, पर रख के डरना चाहिए, रख के भी डरना चाहिए। ये हमारा मिजाज होता है ना, कई दफ़ा लोग समझते हैं कि शायद इश्क जो है वो जिसने पगड़ी बांध दिया उसने छुपा लिया पगड़ी के नीचे और दाढ़ी के अंदर, ये भी हमारा मिजाज होता है। ऐसा ना करें, ये तो अता है, वो जिसको चाहे दे दे। मैं सही कह रहा हूँ, जिसको चाहे। मैंने जुम्मा पढ़ाया, आज़मत मदीना पे तकरीर करी, कुछ तकरीरें करके बंदे को खुद भी बड़ा मज़ा आता है, मुझे भी बड़ा सुरूर आया। हमारी मस्जिद की बेसमेंट है, एक नौजवान बिल्कुल क्लीन शेव सादा आदमी कहने लगा, पीर साहब एक ज़रूरी बात करनी है। और उसके चेहरे में ना तासुरात इस तरह के थे कि मैंने कहा कि पता नहीं क्या परेशानी है। कहने लगा, ज़रा सुने। मैं नीचे बेसमेंट में ले गया, मैंने कहा बेटे कहिए। तो वो रो पड़ा और इस तरह रोया कि उसकी हिचकियाँ बंद गई। और वो बात करता ना, कभी दुख बड़ा गहरा होता है तो बंदे के लफ्ज़ साथ नहीं देते, तड़प उठा। तो मैंने कहा, यार आप बताएं, मेरे लायक जो हुक्म होगा मैं करूँगा। तो खोल के रोया। कहने लगा, हज़रत साहब ये दसो, कर्जा चुक के उम्रा करना जायज़ है? अब नहीं मुझसे रहा जाता हुजूर, मैं मकरूज आदमी हूँ, गरीब हूँ, तंग दस्त हूँ, मजबूर हूँ, लेकिन लोग मदीने जाते हैं तो मेरी बस हो गई, बड़ा रोता हूँ, मुझे बताओ कर्जे से उम्रा हो। मैंने कहा, यार जब इतना दर्द होना तो वैसे ही वो बुला लिया कर दे, वैसे ही करम हो जाता। उस पर करम हो गया, अल्लाह ने को जरिया बनाया, वो चला गया, वो हो आया। वो कब की बात थी, वो कब से हो आया। आप यकीन करें, कई दफ़ा बड़ी तकरीरों से वो कैफियत तारी नहीं होती जो किसी बंदे की मुलाकात से हो जाती है। मैं उसे मिल के आया तो सारी रात मैं भी रोता रहा। मैंने कहा, यार कमाल नहीं हो गई, क्या इसका नजरिया है, क्या इसका ज़ौक़ है। कहाँ बैठ के ये शख्स, देखो ना यार, मुझे एक साहब कहने लगे कि ये जो हुजूर ने फरमाया अपनी औलाद को मोहब्बत रसूल सिखाओ, तो कैसे सिखाएं। तो मैंने कहा, अक्सर आपका मुंह उतरा होता है, घर जाते हैं तो बच्चों को पता चल नहीं जाता कि अबे को क्या टेंशन है, आजकल कारोबार ठीक नहीं चल रहा, बाहर हालात ख़राब है, घर में शोर होता है कि नहीं। अम्मा भी कहती है, पुत्र कोई बात ना करना, तुम्हारा अब्बा परेशान है, हो जाता है ना। तो मैंने कहा, मेरी समझ में तो ये आया है कि कभी कभी अब्बा रज़ाई में रोने लगे और जब उसकी हिचकियाँ बन जाएँ तो बच्चे पूछें कि अम्मा जी अब्बा जी को क्या है, तो अम्मा के, पुत्र चुप करो, तुम्हारे वाली बात नहीं, अम्मा बताएं तो सही। तो फिर अम्मा कहे, पुत्र तुम्हारे वालिद को ना मुस्तफ़ा का मदीना याद आ रहा, इन्हें ना दर्द है, वो कैफी। इससे बच्चे मोहब्बत सीखेंगे, इससे उनके दिलों में शऊर आएगा, उन्हें पता चले कि हमने ना, यार कभी तेरा मेरा बच्चा जिद करे, वो जिद करे कि नहीं जैसे मर्जी करे, मैंने मिलाद के दिन लाइटें लगवानी है, वो जिद करे, उसे पता हो कि ये बड़ा कीमती काम है। ये वाली जिद जब वो करे तो फिर उस पर शफकत का दरवाजा खोल दे कि यार ये तो तेरी जिद बड़ी मजेदार है, ये तो रोज किया कर, इसका तो मजा है। नबी करीम का अदब, हुजूर का प्यार, सहाबा किराम की गुलामी, अहले बैत नबुव्वत का एहतराम, इन लोगों के साथ मजबूती। दुरूद सलाम पढ़ना तो जरा जायका ले लेके पढ़ना, जरा मजे के साथ। यार आप दुरूद ताज सुनते हैं कभी? एक दफा मेरे कहने पे भी सुनना आज। आप यकीन करें कि वो दुरूद शरीफ ऐसा है कि चस्का ले लेके पढ़ने को दिल करता है जी। साहिब ताजे वल मीराजे वल बुराके वल अलम। और देखें, जब हुजूर का नाम इस्मुहु मुक़द्दसुन मुअत्तरुन मुतहहरुन मुनव्वरुन फिल बैते, आप उसका मजा तो लेना कभी। हम ना खाली पढ़ के गुजर जाते हैं। कुछ लोगों को शिकवा भी होता है, खत्म शरीफ था तो आपको पता है ना, हमारे लोग कई दफा नहीं ख्याल करते। वो लोग कह रहे होते हैं कि उन मौलवियों ने काबू आए हैं तो उन्हें पता नहीं कड़े ले जान छड़नगे, नहीं ख्याल करते। करना चाहिए, किसी ने ड्यूटी पे जाना है। कुल शरीफ पे अक्सर लोग इस तरह करते। तो मेरे साथ एक दोस्त बैठे थे, तो एक साहब ने ना, वो घर वाले कह रहे हैं कि जल्दी करें,
انہوں نے خیر سے درود تاج شروع کر دیا. اب وہ کر دیا تو اب کوئی روک بھی نہیں نہ سکتا, مسئلہ بن جاتا ہے. تو ساتھ والے میرے صاحب کہنے لگے کہ حضرت صاحب اس کو سمجھائیں, چلے کوئی چھوٹا پڑھ لیتا, درود تاج ہی شروع کر لیا. تو میں نے کہا اب اس طرح کرو, اب اس نے شروع تو کر ہی لیا ہے, تو اب اعتراض کرنے کی بجائے مزہ نہ لینا شروع کر دیں تاکہ ہمیں بھی اجر ملے, ہمیں بھی سکون ملے, اس کا مزہ لیں. سرکار کی جو شانیں ہیں, حضور کی جو صفتیں ہیں, نبی پاک کے جو کمالات ہیں. دیکھو جب ایمرجنسی ہوتی ہے نا تو اس میں آداب نہیں یاد رہتے. ہمارا بھی کوئی نہ کوئی تقیہ کلام ہوتا ہے, اللہ کرے ماشاءاللہ الحمدللہ ہمارا تقیہ کلام ہو, لیکن کوئی نہ کوئی تقیہ کلام ہمیں نہیں پتہ ہوتا, لیکن ہمارا کوئی نہ کوئی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. کوئی نہ کوئی تقیہ کلام ہمارا. صحابہ کا ایک مشترکہ تقیہ کلام کیا تھا بھلا؟ فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ, یا رسول اللہ میری ماں بھی قربان ہو, میرا باپ بھی قربان. یہ تقیہ کلام تھا. فدا کا روحی و قلبی یا رسول اللہ, حضور میرا دل بھی قربان, میری روح بھی قربان. یہ جب ایمرجنسی ہوتی ہے تو اس میں القاب یاد نہیں رہتے. میرے جو کپڑے کو پیچھے آگ لگ گئی, کرتے کو, تو میرے ایک مرید ہیں, انہوں نے کہا جناب مفکر ملت, شیخ طریقت, آفتاب علم و فضل, فلاں فلاں, اتنی دیر میں آگ یہاں تک پہنچ گئی. تو اب اس کو کہا جائے گا پاگل سیدھا کہے کہ مولانا آگ لگ گئی, اور پیر صاحب آگ لگی آپ کے کپڑوں کو. میری بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ ایمرجنسی میں ہلکا بات نہیں لینی چاہیے, سیدھی سیدھی بات کریں کہ صاحب وہ آگ آگ آگ, کپڑے بچائیے, یہی کہنا چاہیے نا. غار ثور کے اندر جناب صدیق اکبر, ان کے پیر کو نہ ڈنگ مارا ہے سانپ نے. سچی بات بتانا, سچی, اگر سانپ آ جائے تو میرا خیال ہے کہ محفل کیا, جلسہ کیا, کوئی شے نہیں یاد رہے گی. درم برم ہو جاتا, سانپ سانپ سانپ, اور بڑے بڑے سیانے بندے کانپنے لگتے. سانپ جو آ گئے وہ ڈنگ مار رہا ہے. جناب صدیق اکبر کو اتنی تکلیف ہوئی کہ آنسو نکل آئے. حضور نے پوچھا ابو بکر کیا ہوا؟ یہ نہیں کہا سانپ سانپ سانپ, یہ نہیں فرمایا. عرض کرنے لگے فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ, سونے میری اماں قربان, میرا ابا قربان, فدا کا ابی و روحی یا رسول اللہ, حضور میرا دل قربان, میری جان. حضور نے فرمایا بول تو صحیح, ہوا کہ حضور کچھ بھی نہیں, وہ ذرا سانپ نے ڈس لیا ہے. اتنی ایمرجنسی میں وہ لوگ نہیں بھولتے, اتنی پریشانی میں بھی نبی پاک کے آداب بھولتے, ایک منٹ کے لیے انہیں فرق نہیں. اور ایسی باتیں جن کا حضور نے حکم بھی نہیں دیا. ایک صحابی تھے, حضرت اسلح بن شریک نام تھا, بس بات سمیٹنے لگا. حضرت اسلح بن شریک کی ڈیوٹی تھی نبی پاک کے گھوڑے پہ کجاوا باندھنے کی. کجاوا باندھتے تھے. ایک دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, اور پھر حضور سے پوچھ لیتے تھے سفر کب کرنا ہے. ایک دن سرکار نے فرمایا صبح صبح جاؤں گا. تو صبح نماز پڑھی تو گھوڑا تیار تھا, کجاوا وغیرہ لگامیں گھوڑے کو لگی ہوئی تھی. سرکار بیٹھے تشریف لے گئے. واپس آئے, حضور نے بلا لیا. حضرت اسلح بن شریک حاضر ہوئے. غلامی سارے کرتے ہیں, پر غلامی اس کی مزیدار جس کی قبول ہو جائے. دیکھو قبولیت. حضور نے فرمایا ادھر آؤ نا. حاضر ہوئے تو نبی کریم نے فرمایا آج گھوڑے پہ کجاوا تم نے نہیں باندھا. رو پڑے, کہنے لگے حضور میں قربان جاؤں, آپ کو پتہ ہے یہ میرے نہیں باندھا. اتنا خیال فرماتے ہو, اتنا کرم. فرمایا تیرا سٹائل تو اب مجھے پتہ ہے نا, تو نے نہیں باندھا. عرض کی یا رسول اللہ سنے, حضور میری گزارش سنے. فرمایا کہو. عرض کی حضور صبح میں اٹھا تھا نا تو میرے اوپر غسل فرض تھا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر میں غسل کرتا, موسم ٹھنڈا تھا, یا بیمار ہو جاتا, اور پھر حضور اگر غسل کرتا تو آپ کا حکم ماننے میں دیر ہو جاتی, تو یا رسول اللہ یہ میں گوارا نہیں کرتا کہ میں نے غسل کرنا ہو اور اسی ناپاکی کی حالت میں آپ کے گھوڑے کو ہاتھ لگاؤں اور گھوڑے کے کجاوے کو ہاتھ لگاؤں. اے عشق تیرے صدقے. یعنی آپ اندازہ کریں کہ اس ادب کا کہیں حکم نہیں ہے کہ تم گھوڑے کو بھی غسل کر کے وضو کر کے ہاتھ لگاؤ. پر صحابی کا کہتے حضور آپ کے گھوڑے کے کجاوے کو بھی میں نے کبھی بغیر غسلے, تو حضور پھر میں نے کسی اور کی ڈیوٹی لگائی. آج انہوں نے باندھا ہے. میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیرا باندھنا ہمیں ذرا بھلا لگتا ہے. دوستو آداب, پیار, محبت, وارفتگی. میں نے ایک قول پڑھا حضور غوث پاک کا اس سال 11ویں کے موقع پر. حضور غوث اعظم فرمایا کرتے تھے سامنے والے کو دیکھ کے تم نے اپنا اخلاق نہیں خراب کرنا. وہ جو کرتا ہے وہ کرے, اپنا اخلاق خراب. لوگ آپ کو بڑے بڑے مشورے دیں گے,
کہ چھوڑو یار آپ تعلیم پہ عمل کرو، لیکن انہیں بتاؤ کہ جب تک پیار نہیں ہوتا عمل کا بھی مزہ نہیں آتا، جب تک وارفتگی نہیں ہوتی تب تک معاملات آگے چلتے نہیں۔ اس لیے محبت کریں، اس کا طریقہ یہ ہے کہ درود و سلام کھل کے پڑھیں۔